बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज इस वक्त मेरे ख़ास दिन के मौके पर मेरे साथ एक ख़ास ही शख्सियत मौजूद है। और वो ख़ास शख्सियत, उनका आप वैसे किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, लेकिन आपका तारफ़ कराना मैं अपने लिए बाइस इफ्तिखार और बाइस एज़ाज़ समझता हूँ। जी, मेरी मुराद महर आबी वसाइल जनाब इंजीनियर मुमताज़ अहमद ख़ान साहब, आप साबिक डायरेक्टर ऑफ कालाबाग डैम हैं और साबिक चीफ जस्टिस आपके देरीना साथियों में से हैं, और आप बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के स्कॉलरशिप के मेंबर भी हैं। और इसके अलावा जो आपका खूबसूरत हवाला है वो है माहिर इकबालियात और मौसीकार। तो मेरे लिए आज ख़ास दिन के मौके पर मेरे लिए बहुत खुशी का बहस है कि सर मुमताज़ अहमद ख़ान साहब ने मेरे लिए एहतमाम किया है आज बर्थडे के हवाले से। तो जो खुशी है वो मैं बयान नहीं कर सकता। तो मैं माइक जो ना सर के हवाले करता हूँ। सर, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने मेरे इस दिन को ख़ास दिन बनाया। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आपके लिए जो मैं हमेशा यही समझता हूँ कि जो दूसरों के लिए छोटी छोटी खुशियाँ कशीद करते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी झोली हमेशा खुशियों से भरे रखते हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने जो ये एहतमाम किया मेरे लिए केक का और छोटा सा फंक्शन क्रिएट किया। सर, बहुत शुक्रिया। जी सर। देखिए बेटे, बात यह है कि माशाल्लाह आप बहुत अच्छे बरखुरदार हैं। और अगरचे हमारी फेसबुक के ऊपर ही एक फ्रेंडशिप हुई थी, लेकिन फेसबुक के ऊपर आपकी पोस्ट में और आपके ख्यालात और आपके नज़रियात सुनकर देखकर मेरे दिल में आपके लिए बहुत एहतराम और इज़्ज़त का मकाम पैदा हुआ। और फिर उसके बाद ये है कि हम 2-3 दफ़ा मिले भी हैं। जी सर। आज ये मैंने फेसबुक पर आपकी देखी, आपका बर्थडे का आपका था, उसमें जो होती हैं फेसबुक के ऊपर क्या कहते हैं, सेलिब्रेशन सर। हाँ जी बिल्कुल। तो मैंने फिर आपको फ़ोन किया, पता चला कि आप मुल्तान में तशरीफ लाए हुए हैं। जी सर। तो मैंने आपको इनवाइट किया, मैंने कहा कि आप मेरे पास तशरीफ ले आए। बहुत शुक्रिया। मुझे खुशी होगी आपकी शख्सियत से, मुझे इतनी खुशी होती है। आप बरखुरदार हैं और बहुत अच्छे, माशाल्लाह आपका अखलाक और आपका किरदार भी। तो ये आपका ऑनर में सर, ये मेरे लिए बहुत एजाज़ की बात है। और मैं यकीन माने, जब मैं आपसे मुलाकात होती है तो उस मुलाकात को मैं बड़ा खुश होता हूँ कि बरकते समेटने की कोशिश करता हूँ। और आज आपने ये जो मुझे सरप्राइज़ दिया, जो मेरे लिए ये एहतमाम किया, ये मेरे लिए बहुत खुशी का बहस है। और अब तक जितने भी मेरे इवेंट हुए हैं बर्थडे के हवाले से, और जो सबसे बेहतरीन मैं कहूँगा वो सर मुमताज़ साहब के पास है, जो आज हम सेलिब्रेट करने वाले हैं अभी। तो सर, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आप इसी तरह हमेशा खुशियाँ बांटते रहें और मोहब्बतें बांटते रहें। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। सर, बहुत शुक्रिया। आखिर में अगर आप कुछ कहना चाहें। देखो बेटे, बात यह है कि अभी हम इससे पहले बातचीत कर रहे थे कि आपने मुझे बताया कि तौसा शरीफ में जहाँ से आप तशरीफ लाए हैं, जी सर, वहाँ आप सोशल वर्क करते हैं, जिसमें जो है गरीब और ज़रूरतमंद जो स्टूडेंट्स हैं, जी सर, उनकी आप मदद करते हैं। जी सर। फिर आप शजरकारी जो है, जो कि मेरा बहुत पसंदीदा मेरी हॉबी है, मुश्किल है, पास टाइम है, फेवरेट हॉबी है। आपकी भी माशाल्लाह वो आप वहाँ शजरकारी की मुहिम आपने शुरू की हुई है। जी सर। तो मुझे बड़ी खुशी होती है। देखिए, हमारे अल्लाह पाक ने
قرآن پاک کی سورہ آل عمران کی ایک آیت ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به علیم، کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تم لوگ اس وقت تک نیکی کے دعوے دار بن ہی نہیں سکتے، بے شک، چاہے آپ جتنی نمازیں پڑھیں، جتنے روزے رکھیں، حج کریں، کچھ بھی کریں، جی سر، اگر تم نے میرے دیے ہوئے رزق میں سے میری راہ میں خرچ نہیں کیا جی سر، تو آپ کی باقی ہر عبادت جو ہے وہ رہے گا، میرے نزدیک اس کی کوئی وقت نہیں ہے۔ سب سے پہلا جو پیمانہ ہے نیکی کا وہ یہ ہے کہ دوسرے انسانوں کی خدمت اور اپنے رزق میں سے ان کے لیے خرچ کرنا، بے شک، تو یہ نیکی کا معیار ہے۔ تو ہم نے ابھی ڈسکس کیا ہے، تو ہم انشاءاللہ تعالی اس میں جائنٹلی بھی ہم ایفرٹ کریں گے، جیسے آپ وہاں کر رہے ہیں، جی سر، تو ہم جائنٹلی بھی اس نیک کام میں انشاءاللہ ہم کریں گے اور اس سلسلے کو آگے لے کر چلیں گے انشاءاللہ۔ جی سر، بہت شکریہ سر۔ آخر میں صرف یہ اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ میری ذہن نصیبی خوش بختی ہے کہ سر نے مجھے اپنے دولت قدح پہ انوائٹ کیا ہے، وگرنہ بہت سارے آپ کے پروگرامز ہوتے ہیں، میں جانتا ہوں آپ کی مصروفیات ہوتی ہیں، باوجود اس کے آپ نے ہمیں ٹائم دیا، ونس اگین میں آپ کو تھینک یو کہنا چاہتا ہوں۔ اور اس کے علاوہ مختلف ٹی ویز پر اور ریڈیوز پر آپ کے پروگرام حوالہ جات ہوتے ہیں، تو ہمیشہ آپ سر وہاں پیغامات دیتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر بھی آج ہمارے یوتھ کو جاتے ہوئے آپ ایک خوبصورت پیغام چھوڑیں۔ میں اپنے سامعین جو ہے ہمارے اور ناظرین جو ہیں، میں ان کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارا وطن ہے، ملک ہے، پاکستان ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ میں چونکہ دنیا میں پھرتا رہا ہوں، بہت پھرا ہوں، یورپ، امریکہ، مشرق وسطیٰ، بڑے ملکوں میں گیا ہوں، جنوبی ایشیا میں گیا ہوں، جی، مشرقی ایشیا میں گیا ہوں، تو میرا پیغام یہ ہے کہ پاکستان اللہ تعالیٰ کا اتنی بڑی نعمت ہے، اتنا بڑا عطیہ ہے بے شک، کہ ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے۔ یہ تب پتہ چلتا ہے کہ جب آپ باہر جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ دنیا کے دوسروں ملکوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کیسے کیسے وسائل سے نوازا ہے۔ بے شک، اور میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمارے جو بھی حالات ہیں، اگرچہ تکلیف دہ حالات ہیں، پریشان کن حالات ہیں، لیکن قومیں جو ہے وہ ان سے بھی زیادہ امتحانوں سے گزری ہیں۔ مثلا یہ چائنا کو دیکھ رہے ہیں، آج دنیا کی دوسری سب سے بڑی طاقت ہے۔ جی سر، اگر آپ اس کی 1830 سے لے کر 1945 تک یہ آپ اس کی ہسٹری دیکھیں تو انتہائی تکلیف دہ ہسٹری ہے۔ قوموں بھی وقت مطلب کہ آتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ کی اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں، ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے بے شک، کہ ہمارے اپنے کردار میں کیا ہم نے پاکستان کی عزت کی ہے، ہم نے پاکستان کی نعمت کا حق ادا کیا ہے، کیا ہم اپنا کام، جو بھی ہمارا کام ہے، جو بھی ہمارا شعبہ ہے، کیا ہم اس میں ایمانداری سے کام کر رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑی جو ہے میسج ہے جو میں دے سکتا ہوں۔ اگر ہم یہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم ان تمام تکالیف سے، ان تمام بحرانوں سے ہم عہدہ برا ہو جائیں گے۔ یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اتنا بڑا۔ جی بے شک، بہت شکریہ سر، آپ نے تفصیلی اس پہ بات کی اور ہمارے لیے خوشی کی بات ہے، اور میرے ناظرین کے لیے خوشی کی بات ہے کہ وہ ہمیشہ ہمارے ناظرین جو ہے نا آپ کو مختلف پروگرام میں، ٹی وی میں پروگرامز میں یا ٹاک شو میں آپ کو دیکھتے ہیں، اور آج جو ہے نا میرے ناظرین میرے ساتھ سر ممتاز احمد صاحب کو دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، اور میرے ابھی وسائل بھی ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان کا جو تعارف ہے ویسے وہ لمبا حوالہ جات ہیں، لیکن میں صرف اتنا کہوں گا
جو میرے نزدیک ہیں وہ صرف ماہر اقبالیات اور ماہر موسیقار ہیں. تو بہت سارے احباب ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، میں سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اور جتنے لوگوں نے آج مجھے وش کیا، میسیجز کیے، میرے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ، دل سے شکریہ. جو احباب ہمارے ساتھ ابھی جڑے ہوئے ہیں، آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ. سر بہت شکریہ. تھینک یو سر. سر تھینک یو. تھینک یو سر. تھینک یو. تھینک یو سر. یہ لے، یہ آپ کیک کاٹے. ماشاء اللہ، تھینک یو سر. بہت بہت مبارک، بہت بہت مبارک ہے بیٹی، بہت بہت مبارک. نہیں، یہ میں کھلاؤں گا سر. میں آپ کو کھلاؤں گا، یہ میرا کام ہے، یہ میرا حق ہے بیٹے. تھینک یو سر. نہیں سر، اب میں کھلاتا ہوں. نہیں، تھینک یو سر، شکریہ.